अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ उस्मान ओमान। आज पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 8वीं बरसी मनाई जा रही है। मोहतरमा की शख्सियत के हवाले से भी हम बात करेंगे, लेकिन पहले हम बात करेंगे बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हवाले से, जिन्होंने आज बरसी की तकरीब से खिताब किया। हारून साहब, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आज बहुत मैच्योर तकरीर की, उनकी तकरीर पर आप क्या कमेंट करेंगे? निस्बतन मैच्योर तकरीर की। एक आध जगह पे तो अपने नाना की नक्काली करने की कोशिश की, लेकिन वो उन्हें मशवरा दिया गया है, अब नाम लेना मुनासिब नहीं है कि वे चीख के तकरीर न किया करें, इन्हें नेचुरल वे तकरीर करें। तो इससे पहले भी एक दो तकरीरें उन्होंने ऐसी की हैं, लेकिन वो चूंकि ज़ाहिर इतना नोटिस नहीं लिया गया। तो अब अगर वो कराची वाला वाक़या जो है उसका डैमेज ये रिपेयर कर सकते हैं तो लगता है कुछ बात आगे जा सकती है, पीपल्स पार्टी को कोई फायदा पहुंच सकता है। बल्दियाती इलेक्शन जीते हैं और कराची में भी दूसरे नंबर पर रहे, यानी द प्रिंस इज टेकिंग ओवर। अच्छा हाँ। अच्छा हबीब साहब, आपने भी तकरीर वो देखी बिलावल की, और पीपल्स पार्टी के जो बाकी रहनुमा थे वो भी आज बड़ा खुलकर बोले, बड़े जोश से बोले। लगता है पीपल्स पार्टी अब रिवाइवल की जानिब आ रही है। देखिए, ये रिवाइवल तो अल्टीमेटली अवाम पे डिपेंड करता है कि क्या अवाम पजीराई देते हैं किसी पार्टी को। लेकिन यस, ये बात अपनी जगह बिल्कुल ठीक है कि आज का जो प्रोग्राम था, जो बरसी का, वो ये था कि कम से कम स्टेज की हद तक वेल प्रिपेयर्ड प्रोग्राम था। यानी उसमें आप कायम अली शाह की तकरीर सुन लें, उसमें आप एतजाज हसन की, इवन रहमान मलिक की, उसके बाद राजा परवेज अशरफ की, और फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की। इन तमाम तकरीरों में एक स्ट्रीक है, एक धागा है जो बिल्कुल नजर आ रहा है। वो ये है कि नंबर वन, पीपल्स पार्टी एक एग्रेसिव पोजीशन लेने जा रही है, और वो एग्रेसिव पोजीशन किसके खिलाफ है? वो एग्रेसिव पोजीशन बज़ाहिर जो बिलावल भुट्टो साहब ने जिस तरह समअप किया है उन तमाम चीजों को, उनकी तकरीर में जो समिंग अप है वो ये है कि ये एक नई पॉलिटिकल पोजीशन है। वो जो 2013 में जरदारी साहब ने कहा था ना कि बात शुरू होगी जी, सियासत हम करेंगे 2018 के इलेक्शन में, तो ये 2018 के इलेक्शन के लिए सियासत शुरू हो गई है। ये आज ऐलान हो, जैसे अरुण साहब कर रहे हैं, प्रिंसेस टेकिंग ओवर, ऑफ कोर्स। तो देखिए, उन्होंने एक डिस्टेंस अपने आप को किया, मियां साहब का नाम ले लेके उन्हें कह रहे हैं कि जनाब, और फिर पोजीशन बड़ी वाज़ेह, हम निजकारी के खिलाफ हैं। मियां साहब यानी मियां नवाज शरीफ साहब निजकारी के हक में। हम नेशनल एक्शन प्लान के खिलाफ तो उन्होंने नहीं कहा, लेकिन उन्होंने कहा कि ये नून लीग का प्लान। अच्छा, निजकारी से मुझे एक बात याद आई। उन्होंने नेशनल एक्शन प्लान की हमायत की बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में की, लेकिन उसे इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही। अभी साहब इस पर बात करेंगे। हारून साहब, एक बात की मुझे समझ नहीं आई, PIA स्टील मिल, माँ का जेवर, जिसको अगर नर्म लहजे में कहा जाए तो गैलरी प्ले करना है। और बहुत ही तल्ख सच्चाई ये है कि वोटर हैं उसमें नून लीग के भी और इनके भी। अब वो तो समझते हैं ना जी, ये कारोबार है भाई, दुकान है, ये बेच के दूसरी जगह पे ले लो। अवाम का सरमाया है, हुकूमत उसकी अमानतदार है। यही सरमाया जो 13 रुपए सालाना जा रहे हैं, ये नहीं, ये तो माफी चाहता हूँ, बहुत सख्त लफ्ज है, इतनी बेशर्मी की बात है ये कि कौम का 13 अरब जाता है। अब ये 4-5 हजार मुलाजमतें ज्यादा से ज्यादा 4-5 अरब रुपए से पैदा हो सकती हैं, ज्यादा से ज्यादा मैं कह रहा हूँ। अच्छा अगर प्लान करके प्रोजेक्ट बनाया जाए। देखिए, मोटरवे पे नहीं जॉब्स पैदा होती, मेट्रो पे नहीं होती, रेलवे पे नहीं होती, लेकिन स्मॉल इंडस्ट्री में बहुत जॉब्स पैदा होती हैं। यानी इस तरह प्लान किया जाए कि जॉब्स पैदा हो जाए। इसमें फिक्र ये करनी चाहिए कि PI के जो मुलाजमीन हैं उनकी मुलाजमतें न जाए, और जो कोई फारग होना चाहे उसको अपॉर्चुनिटी दे, उसको गोल्डन शेक हैंड दिया जाए। फर्ज कीजिए उसे 1 करोड़ रुपए मिलते हैं तो अपना कारोबार कर सकता है, कुछ भी कर सकता है। और उसमें अगर वो बिल्कुल रिटायरमेंट के वर्ज, जब रिटायरमेंट पे 4-6 साल रहते हैं तो अपनी गुजर बसर कर सकता है। से इनको प्रॉब्लम क्या है? कोई प्रॉब्लम नहीं, वोटर हैं, गैलरी प्ले करनी है, लोगों को बेवकूफ समझते हैं। ओ भाई, 13 रुपए सालाना का मतलब यह है, जैसे स्टील मिल में हुआ, स्टील मिल में अब तक 1.5-2 अरब का लॉस हो चुका है, मुझे एग्जैक्ट फिगर तो नहीं पता। और क्या सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, इन हेस्ट है निजकारी, तो वो 10-20 अरब रुपए बचा, और कितने उसके मिल जाते थे? फर्ज कीजिए इन हेस्ट थी, 10-20 अरब और मिल जाते, 200 अरब गवा दिए। तो ये गैलरी प्ले करना है, इसको एक्सप्लॉयटेशन कहते हैं। ये बड़ी बददेंती की बात है, ये धोखा है।
اور مجھے لگتا ہے یہ اعتزاز احسن صاحب کی اصطلاح ہے. مجھے افسوس ہوا ان کی تقریر سن کے. انہوں نے پہلے یہ کہا, انہوں نے کہا ویسے یہ تو لکھی ہوئی تقریر. اچھا آپ کو کیا لگتا ہے بلاول کی تقریر کس نے لکھی؟ میرا خیال ہے اعتزاز صاحب نے. میرا خیال ہے, غلط ہو سکتا ہے. اچھا اس میں کچھ اصطلاحیں ان کی تھیں, کچھ ان پٹ ہوگی یا اگر ان کی لکھی ہوئی نہیں ہے. دیکھیے سٹیل مل, ریلوے کا آپریشن, ریلوے نہیں بیچ سکتے آپ کیونکہ سیکورٹی کا مسئلہ ہے. سٹیل مل, واپڈا آپریشن, اس کے کمپنیاں بنانے کا فیصلہ کیا جو اس کی نجکاری کی جائے. اور کیا ہے جی, یہ جتنے ادارے ہیں یہ 1 روپے میں بیچنے پڑے نا, 1 روپے میں بیچنے چاہیے. اس کا مطلب یہ ہوگا 400 سے 500 ارب روپے سالانہ کی بچت. اس کا مطلب ہوگا $5 بلین قرض نہیں لینا پڑے گا. تو یہ بات تو انہیں بھی معلوم ہوگی, انہیں معلوم ہے, بددیانت ہے. اس سیاستدانیوں کے اقبال نے کس لیے کہا تھا کہ ابلیس کے فرزند ہیں ارباب سیاست. یعنی یہ بڑی بے شرمی کی بات ہے کہ 4-5 ارب کا ٹیکس کون دے گا؟ وہی پیپلز پارٹی کا ووٹر جو وہاں بیٹھا ہوا تھا, وہی نون لیگ کا ووٹر, وہی تحریک انصاف کا ووٹر. ان کو تو چھوڑ دیں, اپوزیشن پارٹیوں میں کسی میں ہمت نہیں ہے, جنہیں ووٹ بھی نہیں مل رہے ان میں بھی ہمت نہیں ہے. اچھا حبیب صاحب بلاول یعنی ان کے مفادات کا تفظ کریں نا ملازمین کا, مگر اس قیمت پر کہ ہر ملازم پہ جتنی تنخواہ اس کو ملتی ہے اس سے دراصل ریاست کا کم از کم 10 گنا پیسہ خرچ ہوتا ہے. اچھا حبیب صاحب بلاول نے نیشنل ایکشن پلان کی مکمل اور واضح حمایت کا بھی اعلان کیا, لیکن ساتھ ہی نیشنل ایکشن پلان کو انہوں نے نون لیگ ایکشن پلان بھی کہہ دیا. دیکھیے اگر تو مجموعی طور پر بات کی جائے تو یس, بلاول کی یہ جو آبزرویشن ہے مکمل طور پر غلط بھی نہیں ہے, مکمل طور پر ٹھیک بھی نہیں ہے. اگر آپ اس کو سندھ کو دیکھیں, میں کسی حد تک ان کی اس آبزرویشن سے اتفاق کرتا ہوں. اس کی وجہ وہ واقعات ہیں جو سندھ میں رونما ہو رہے ہیں. آپ دیکھیے کہ جب سندھ میں ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی جو وہاں پر حکومت میں ہے, اگر اس کی آبزرویشن ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان آبزرویشنز کو وی ہیو ٹو لسن ٹو اٹ. یعنی آپ کو لگتا ہے کہ نیشنل ایکشن پلان پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے جیسے کہ بلاول؟ دیکھیں مجھے لگتا ہے کہ نیشنل ایکشن پلان کی وجہ سے یا اس کے تحت جو کارروائیاں کی گئی ہیں سندھ کے اندر, اس میں کچھ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا تاثر ہے. جب پولیٹیکل مثال کے طور پہ نیشنل ایکشن پلان جب بنا تو ایسی پریس ریلیزیں جاری کی گئی جس میں کہ شروع میں لکھا گیا کہ فلاں جماعت سے تعلق رکھنے والے ٹارگٹ کلر کو گرفتار کیا. آپ کا اشارہ غالباً رینجرز کی پریس. دیکھیں اب وہ سارے واقعات سب کے سامنے ہیں. اس کے بعد اصول کیا ہے, دیکھیں اس کے بعد ڈیٹیل میں جانا ہے, اس میں اصول کیا ہے؟ اصول سیدھا سے اصول یہ ہے جب قانون نافذ کرنے والے ادارے طاقتوروں کو گرفتار کرنا, طاقتوروں کو سزا دی جائے تو معاشرے بچتے ہیں, کمزوروں کو سزا دے کے نہیں بچتے. مطلب مجرم کا تعلق ٹارگٹ کلر کا ایم کیو ایم سے ہے یا پیپلز پارٹی سے ہے یا کسی سے بھی ہے, تو کیوں مطلب یہ اس کو پناہ دی ہوئی ہے, ملک کو برباد کر رہے ہیں, بعض جو گروپ راہ سے تعاون کر رہے ہیں. اب یہ اتنے مقدس ہیں کہ ملک قربان کر دیا جائے, ان کو نہ پوچھا جائے. ہارون صاحب لیکن جب یہ معاملہ ہو کہ آپ لوگوں کو پکڑے انڈر ڈیورس, ان سے بیان لیں اور کوئی الطاف حسین کا نام لے رہا ہو, کوئی صدر آصف علی زرداری کا نام لے رہا ہو, کوئی قائم علی شاہ کا نام لے رہا ہو, تو اور عدالت میں کوئی جرم ثابت نہ ہو تو کیا پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہے؟ ایک منٹ, ہو سیڈ کہ نہیں ثابت ہوتا. آپ ان کے موقف کو تو 100% قبول کر رہے ہیں, انڈر ڈیورس, انڈر پریشر. کیا اس کو یہ واقعہ وہ نہیں بتا سکتے, اسپیسیفائی کرنا ہوتا ہے, سبسٹنشیٹ کرنا ہوتا ہے. ایک تھپڑ اس کو مارا گیا ہے, کس کو؟ کین یو سے یقین کے ساتھ کہ ڈاکٹر عاصم کو ایک تھپڑ بھی مارا گیا ہو؟ یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں ایک 60 سال کے آدمی کو گرفتار کر کے یہ کسر رہ گئی, یہ بھی پوری کر لیں. کیا کیا جائے؟ نہیں اب یہ کسر رہ گئی تھی اگر تھپڑ مارنے کی یہ بھی پوری کر لیں. 452 ارب روپے کے استعمال میں بے قاعدگی ہے, استعمال میں بے قاعدگی. اس میں کرپشن 10 ارب کی ہوگی, 20 ارب کی ہوگی. اب کیا کیا جائے؟ ان سے کہ جناب والا مہربانی فرمائیں, اعتراف جرم کر لیں, جناب آپ کی بڑی نماز. تفتیش تو ایسی ہی ہوتی ہے. دیکھیں پشتوں کا ایک ضرب المثل ہے کہ جنگ میں گڑ نہیں بانٹا جاتا. کراچی برباد ہو رہا ہے. آپ مجھے ایک بتائیے, رینجز کا آپریشن کامیاب رہا ہے, اغوا برائے تاوان, بتہ خوری وغیرہ وغیرہ, منشیات کی سمگلنگ, اسلحے کی سمگلنگ, اس میں کمی آئی ہے, کافی بہت زیادہ کمی آئی ہے. بالکل آئی ہے, بالکل آئی ہے. اب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بعض جگہ بے احتیاطی ہوئی ہے تو کہ نماز کی صفیں باندھی جا رہی ہیں کہ بے احتیاطی نہ ہو. جنگ میں کچھ بے احتیاطی تو ہوتی ہے نا, نہیں ہونی چاہیے. بے احتیاطی کو جسٹیفائی نہیں کیا. جگہ کسی الف بے جیم ٹام ڈک اینڈ ہیری کے ساتھ تو ہوئی نہیں,
وہ بے ضابطگی اگر ہوتی ہے تو یا تو وہ آصف علی زرداری کے ساتھ ہوتی ہے یا وہ الطاف انہی کے ساتھ ہوگی نا. یا وہ وسیم مجرم اختر کون ہے پکڑا جاتا ہے یا ملک کا شبیر مجرم بیگم کا نام آتا ہے یا قائم علی شاہ کا نام آتا ہے. ارے بھائی اللہ سے ڈرے, بے ملک کا ضابطگی مجرم حبیب کون اکرم کے ساتھ تو ہو ہی نہیں رہی عام آدمی کے ملک ساتھ. کا قصوروار آپ نے کی عام آدمی اس کا اگر مطلب ایک ہے منٹ کہ کیا کوئی پولیٹیکل ڈیزائن کے ساتھ یہ کر رہا ہے. ول یو کائنڈلی الاؤ می. جی جی پلیز. یہ عظما نے کی ہے کرپشن ساری کراچی میں, واپڈا میں, اسٹیل مل میں, اور منشیات کی اسمگلنگ آپ نے کی ہے, میں نے کی ہے, یہ کیمرہ مین نے کی ہے, کس نے کی ہے یہ ساری کرپشن؟ یہ زرداری صاحب نے کی ہے, الطاف حسین نے کی ہے, اور ڈاکٹر عاصم نے کی ہے, اور عزیر بلوچ کے ذریعے قتل کرایا گئے شرجیل نے کی ہے نا. شرجیل کے پاس پیسے کدھر سے آئے ہیں؟ کہاں سے جائیداد اس میں ازراہ محبت پھر مولا بخش چانڈیوں کا نام بھی ڈال لیتے ہیں. مولا بخش چانڈیوں کا نام کوئی نہیں لیتا. رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے بلاول بھٹو زرداری کے خطاب کے حوالے سے. حبیب صاحب ہم بات کر رہے تھے بلاول بھٹو زرداری کے خطاب کے حوالے سے, اور آپ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کی جانب سے جو تنقید کی گئی ہے اس میں آپ بہت سے پہلوؤں سے اتفاق کرتے ہیں. دیکھیے سندھ کی حد تک, یس میں عرض کر رہا تھا کہ سندھ کی حد تک جو نیشنل ایکشن پلان پر جس انداز سے جو عمل درآمد ہوا ہے اس میں مثال کے طور پہ سندھ میں جب یہ نیشنل ایکشن پلان نہیں بلکہ سندھ آپریشن جب پلان کیا گیا تھا اس وقت 2 کمیٹیاں بننی تھی, ایک صوبائی سطح کی ایک شہر کی سطح کی. کہاں گئی؟ اور وہ رو کے بنوائی گئی کمیٹیاں, اس پہ ایم کو استعفے دینے پڑے. جب آخر کار کمیٹیاں بن گئی تو اب تک میری معلومات کے مطابق اس کمیٹی کا ایک اجلاس بھی نہیں ہوا, اس کے اندر نہ کسی کی بات سنی گئی, نہ کمیٹی والوں نے سنی, نہ کمیٹی کے اندر کوئی گیا. کو ظاہر ہے جب بنے گی تو کوئی جائے گا. تو دیکھیں یہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا ایلیمنٹ نظر آ رہا ہے, اور ایک پولیٹیکل پارٹی ڈیفینیٹلی اس پوائنٹ کو ہائی لائٹ کرے گی, اور میرا خیال ہے کہ انہوں نے بڑا رائٹ ٹائم استعمال کیا ہے. ایک تو یہ ہے کہ 2.5 سال حکومت کی مدت کو پورے ہو چکے ہیں, اور پھر لک ایٹ چودھری نثار صاحب, واٹ ڈڈ ہی سے, انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا ایک شخص کو بچانے کے لیے کیا جا رہا ہے. اچھا وہ ایک شخص جو ہے چودھری نثار صاحب وہ کمپیٹنٹ اتھارٹی اینڈ کمپیٹنٹ فورم ثابت ہو گئے ہیں کہ وزارت داخلہ میں کیس جایا کرے گا, ایک JIT بنا کرے گی, حبیب اکرم صاحب کو جناب لٹکا دیا جائے گا تختہ ادار پہ. اور آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ سب کچھ ایک شخص کو پھنسانے کے لیے کیا خود لٹکنا چاہتے ہیں؟ آپ کو تو بات یہ ہے آپ غام خواہ مجرموں کے. دیکھیں آپ کو کہا گیا تھا کہ بس پہ بیٹھ کے گھر چلے جائیں یا دفتر چلے جائیں, آپ جو مجرم جیل جا رہے تھے ان کے ٹرک میں لٹکنے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا ایک ہائیپوتھیسس ہے, ویری سیریس, بالکل سیریس سوال. اگر آپ کو زمام کار دے دیجئے, سندھ میں اختیار دے دیجئے, مفروضہ ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ یعنی یہ جو بھتہ خور تھے, قاتل تھے, ٹارگٹ کلر تھے, منشیات بیچتے تھے, اسلحے کی سمگلنگ کرتے تھے لیاری میں, باقی شہر میں, اور جنہوں نے کتنے 7-8 ہزار آدمی مار ڈالے, آپ ان کے ساتھ کیا کریں گے؟ ہارون صاحب یہ تو دنیا بھر میں جو ہوتا ہے وہ ہونا چاہیے, قانون کا بے رحمی سے نفاذ. لیکن بات یہ ہے ہارون صاحب, دنیا کے کتنے ممالک ہیں جہاں پہ JIT کی اس نے یہ کہا, اس نے یہ بتایا, اس کے کان میں یہ پھونک ماری گئی, اس نے آنکھ ماری, یہ بتائی JIT جو ہے. جنگ کا کوئی ٹیکسٹ بک رول ہوتا ہے کہ بھائی یہ اپنا ملک ہے, تلوار اٹھانے سے پہلے اجازت لے, جو کپتان ہے وہ اجازت لے میجر سے, میجر اجازت لے کرنل سے, کرنل اجازت لے برگیڈیئر سے, چیف آف آرمی سٹاف سے. او بھائی میدان جنگ میں یہ نہیں ہوتا, جنگ ہو رہی ہے, جنگ نہیں ہے, یہ میدان جنگ نہیں ہے, کراچی ہمارا اپنا شہر ہے, نہیں میرا اور آپ کا گھر ہے. اس میدان جنگ میں لوگ 2 کروڑ آدمی جو ہیں شہری ہیں, وہ ہمارے اپنے لوگ ہیں نا, اور جو اس میں 2000 یا 4000 یا 10,000 کرمنل ہیں جو ہیروئن بیچتے ہیں, جو اسلحے کی سمگلنگ کرتے ہیں, جو اپنا 2 لاکھ اسلحے کے لائسنس جنہوں نے دیے ہیں, جنہوں نے را کے ساتھ مل کے قتل عام کیا ہے. آپ کو یاد ہے ممبئی کے 1 ہفتے کے بعد 50 آدمی قتل کر دیے گئے تھے, جو انڈینز کے لیے کام کرتے ہیں. کہ یہ اسٹیبلش کرنے کی ضرورت ہے؟ اچھا حبیب صاحب یہاں پر ایک سوال دیکھیے, اچھا پکڑنے میں کسی کو, میں عرض کرتا ہوں, او بھائی 100 مجرم گھن پستا ہے, یہ اصول ہے گیہوں کے ساتھ, کوشش کرنی چاہیے کہ نہ پسے. دیکھیں جی میرا تو ایک جنگ میں گوڑ نہیں بانٹا جاتا. میں ایک کام کرتا پاکستان میں, آپ نے پوچھا نا کہ اگر میں ہوتا, اب ایک تو میں تو صحافی ہوں, میں کچھ بھی نہ ہوتا, مفروضہ ہے اور بڑا دور از کار مفروضہ ہے. خیر دیکھیے ہارون صاحب, کیا
بلوچستان میں آپ اور میں گواہ نہیں ہیں کہ کیا وہاں اس سے زیادہ ریمپٹ بدامنی نہیں تھی؟ کیا اس سے زیادہ پیچیدہ معاملات نوعیت مختلف ہے. وہاں پہ کسی ایک پارٹی نے شور نہیں مچایا. بڑی غلط انالی ہے. وہ ویرانوں میں ہے, وہ افغانستان میں ہے, کوئٹہ, وہ پہاڑوں میں نہیں, کوئٹہ شہر میں چند آدمی ہوں گے. کوئٹہ کتنا شہر ہے؟ کوئٹہ کو جس انداز, کوئٹہ کتنا شہر ہے؟ کوئٹہ کی آبادی کتنی ہے؟ ایک منٹ, کوئٹہ کی آبادی کتنی ہے؟ کراچی کا 10واں حصہ ہے. 10واں بھی نہیں ہے حضور. اچھا 10واں بھی نہیں بھائی جان, شیخو پورہ جتنا شہر ہے. ٹھیک ہے, لیکن ہارون صاحب 1 ملین آبادی ہے, چھپ نہیں سکتے نا وہاں. وہ پولیٹیکل فشرز تھے, وہ کتنے گہرے تھے وہاں پہ کوئی آواز نہیں. آپ کا مطلب یہ ہے کہ رعایت اگر بدلنی ہے تو مجرم کے ساتھ میرا خیال یہ ہے کہ کراچی والے کوئٹہ جائیں, کوئٹہ میں ڈاکٹر مالک سے ملے, نواب ثناء اللہ زہری سے ملے. یہ جنجوہ صاحب ہمارے ایم ایس سے بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے ناصر جنجوہ صاحب سے ثناء اللہ ملے. زہری پہ تو ججمنٹ آنی ہے. ناصر جنجوہ سے ملے, یہ سمجھ جائیں گے کہ کراچی میں کیا آپ کرنا ہے. ناصر جنجوہ کو بھیج دیں کراچی, اس کے بعد آپ ناصر جنجوہ صاحب کے اتنے ہی خلاف ہو جائیں گے. جنگ کے he said it to you in my presence کہ جب جنگ کرنی ہو تو کوئی لحاظ نہیں. حبیب صاحب, صوبوں کے خلاف سازش کا الزام بھی عائد کیا بلاول نے. دیکھیے, جب آپ کا ایک وفاقی وزیر ایک صوبے کے اوپر متعین الزام لگا رہے ہیں کہ آپ پہلے دیکھیے, آپ کہہ رہے ہیں پہلے آپ نے صوبے پہ نہیں, ایک شخص پہ, ہارون صاحب, آصف علی زرداری پہ. سمپل سی بات سن, اور آصف علی زرداری معصوم ہے. ہارون صاحب پہلے 2 کرپشن کے اسٹڈی کیسز ہیں پوری دنیا میں سب سے بڑے. ایک وہ جو فلپائن والا تھا, اور ایک زرداری جو نصاب میں پڑھائے جاتے ہیں کرپشن میں. یہ بی بی سی سے فلم انہوں نے چلائی تھی, چودھری نثار علی خان ہے, دا کوئین اینڈ دا پلے بوائے. بی بی سی سے چودھری نثار علی نے چلائی تھی. اچھا 1 منٹ ہے جی. 1000 آرٹیکل 1000 گن کے 2008 میں اور 9 میں چھپے ہیں ویسٹرن میڈیا میں کرپشن پہ, زرداری صاحب کے پہ. اچھا پہلے آپ دیکھیں چودھری صاحب کرتے, چودھری نثار نے چھپا, چودھری نثار صاحب آپ دیکھ لیں کرتے کیا. پہلے وہ ڈاکٹر عاصم کو بغیر کسی عدالتی کارروائی کے مجرم ڈکلیئر کرتے ہیں اپنی سپیچ کے مطابق. ساری دنیا اس کو مجرم کہتی ہے یار. اس کے بعد اس کے پشت پناہ کو مجرم ڈکلیئر کرتے ہیں, وچ از سندھ گورنمنٹ. اور پھر سندھ گورنمنٹ پہ الزام لگا دیتے ہیں کہ آپ جناب اس آپریشن کے درمیان رکاوٹ بن رہے ہیں, چونکہ آپریشن جیسا میں چاہتا ہوں ہونا چاہیے, جیسے آپ چاہتے ہیں ویسا نہیں ہونا چاہیے. چودھری نثار صاحب کہہ رہے ہیں, اور نواز شریف صاحب انہیں اون کرتے ہیں, انہیں ہٹاتے نہیں ہیں, انہیں وزیر بنا دے نا, دفاع بنا دے نا. ٹھیک ہے, ایک بریک لے لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے بے نظیر بھٹو کی 8ویں برسی کی تقریب کے حوالے سے, اور اس میں بلاول بھٹو زرداری نے آج جو خطاب کیا. ہارون صاحب, آج ہم نے دیکھا آج کی تقریب میں زرداری صاحب کا ذکر بہت کم ہوا, بہت کم رہنماؤں کی جانب سے ان کا ذکر کیا گیا. کیا واقعی بلاول ٹیک اوور کر رہے ہیں؟ دیکھو کوئی آپشن نہیں ہے اس کے سوا. اگر اس کو زندہ رکھنا ہے, زرداری کا ملبہ اٹھا کے پارٹی نہیں چل سکتی. دیکھیے بوجھ اٹھا کے تضادات کا ہم دوڑ نہیں سکتے زندگی میں, پیچھے رہ جائیں گے. یعنی پیپلز پارٹی کے لیے اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے کہ زرداری صاحب سے نجات پائے. اب وہ نجات مکمل طور پہ تو نہیں پا سکتی, اس لیے کہ ان کی گرفت کافی سخت ہے, اور بیٹا یا تو باپ سے بالکل ہی بغاوت کر دے, ناراضگی تو بہت سخت رہی ہے دونوں میں. دوسری بات یہ ہے کہ حکومت وقت کی مخالفت کرے, اب یہ بڑھتی جائے گی. اچھا. اور تیسری بات یہ ہے کہ کارکنوں کے ساتھ رابطہ زیادہ کیا جائے, کم از کم سندھ کی حد تک بچا لے. میرا یہ خیال ہے کہ پنجاب میں کچھ سیٹیں وہ لے سکتے ہیں اگر کارکردگی اچھی رہے اگلے الیکشن میں. اب تو کچھ بھی نہیں. اور آپ کو کیا لگتا ہے بلاول کتنے, اگر یہ وہ بسما والا جو ڈیمیج ہے ریپیئر کر لے, اگر دیکھیے نکسن سے پوچھا گیا, پریزیڈنٹ نکسن سے, کہ تاریخ میں آپ کی ریٹنگ کیسی ہوگی, اس نے کہا اگر واٹر گیٹ نہ ہو تو بہت اچھی ہوگی. ایک واقعہ بہت ڈیمیج کر دیتا ہے کسی کو, تو اس واقعے نے اس کو ڈیمیج بہت کیا ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس میں تحرک ہے, اور وہ کچھ کرنا چاہتا ہے, یعنی اپنی پارٹی کو بہتر بنائے. اور تو خیر یہ وقت کے ساتھ پتہ چلے گا کتنا کر سکتا ہے. لیکن یہ جو خیر خواہ ہیں پارٹی کے, انہوں نے ان سے یہی کہا ہے کہ یہ ملبہ جو ہے زرداری صاحب کا اٹھا کے نہ چلے. سر پہ آپ کے زرداری صاحب کی میت رکھی ہوئی ہے. لیکن کیا زرداری صاحب یہ چاہیں گے کہ ان کے بغیر سب کچھ, کیا کریں گے زرداری صاحب؟ یعنی ان کا اپنا مفاد اس میں ہے کہ پارٹی زندہ رہے. پارٹی زندہ ہوگی تو ان کا تحفظ کرے گی.
वरना किसी दिन डॉक्टर आसिम की तरह अगर पकड़े गए, पूछ गिछ के लिए ही पकड़ रोक लिया गया एयरपोर्ट पे, तो क्या क्या बाकी बचेगा? अच्छा हबीब साहब, 16 साल उन्हें जेल में रखा गया, बाकी बच ही गया। अच्छा, वो 16 साल और थे। एक तो बात ये है कि ये बड़ी मिस इंटरप्रिटेशन है कि कुर्बानियां दी, जेलें काटी, भाई जेब तराशी में पकड़ लिया किसी आदमी को, वो कहे मैंने कुर्बानी दिया, ठीक है भाई, मर्जी से गिरफ्तार हुए थे, कोई एजिटेशन करते हुए जरदारी साहब गिरफ्तार हुए थे नहीं, करप्शन में गिरफ्तार हुए थे। दूसरी बात यह है कि वो और जमाना था, आतिश जवान था। अब आतिश को मैंने खाना खाते हुए देखा है जी, लुकमा मुंह हलक से उतरता नहीं है जरदारी साहब। खाना ऐसे खाते हैं जैसे कोई गार्ड थका हुआ हो और खड़ा हुआ और ड्यूटी दे रहा हो, राइफल पकड़ी हुई, अगले चेहरे पे लिखा हुआ मुझे घर जाने दो, खाना नहीं खा सकते। अच्छा, बिलावल ने आज कहा कि अवाम को फौरी और सस्ता इंसाफ दिलाएंगे। आज तक बीबी को तो इंसाफ मिल नहीं सका, 8 साल हो गए। देखिए, जो सियासी कत्ल होते हैं, ये हमारी तारीख सिर्फ पाकिस्तान की नहीं है बल्कि पूरी दुनिया की है, कि जो सियासी कत्ल होते हैं उनके इतनी जल्दी पता नहीं चलता। उसके अंदर बहुत सारी आलमी, मकामी, नेशनल लेवल की कुव्वतें शामिल होती हैं, जिसके नतीजे में एक सियासी कत्ल होता है, छुप जाता है उन बहुत सारी चीजों के पीछे। देखिए, हम लियाकत अली खान का कातिल नहीं पकड़ सके, हम हमारा जो जनरल ज़ियाउल हक का, हमने कोशिश की पकड़ने, जनरल ज़ियाउल हक, एक मिनट, ज़ियाउल हक का किस्सा तो मैं आपको अभी बता देता हूँ। पकड़ने की कोशिश की, लियाकत अली खान को अमेरिका ने कत्ल कराया था इसलिए पकड़ने की कोशिश नहीं की। ज़ियाउल हक को अमेरिका ने कत्ल, मोस्ट प्रोबेबली 100% तो हमें मालूम नहीं हो सकता। इसलिए अमेरिकी जर्नलिस्ट ने मुझसे पूछा, वो काफी अहम लोग उसमें इन्वॉल्व थे, कि हु किल्ड ज़ियाउल हक? आई सेड यू किल्ड ज़ियाउल हक। तो वो इतना परेशान हुआ। मैंने कहा वो क्या? उसने, लंबू ने कहा वहां कि उससे जब पूछा गया कि एक अमेरिकी शहरी कत्ल हो गया था, वो सफीर का नाम है भूल गया, नवाज शरीफ उसे लंबू कहते थे, रॉबिन राफेल के, वो नवाज शरीफ साहब उसे लंबू कहते थे। अच्छा, वो अपना, उनको टाइम नहीं देता मुलाकात का, 2-4 हफ्ते बड़ी खुददारी का मुजाहरे के बाद में पता चला कि कोई नहीं कर सकते। उससे पूछा, अमेरिकन अदालत ने पूछा कि अमेरिकी शहरी कत्ल हुआ, आपकी जिम्मेदारी थी तहकीक करें। He said, it didn't occur to me. ख्याल ही नहीं आया। किस बात का ख्याल नहीं आया? एम्बेसी में 200-400 आदमी काम करते हैं, लीगल डिपार्टमेंट होता है, याद नहीं होगी। मोस्ट प्रोबेबली उन्होंने कत्ल कराया, बेनजीर को मोस्ट प्रोबेबली अमेरिका ने कत्ल कराया, जरदारी को इख्तदार में लाने के लिए। मैं इससे एग्री नहीं करता कि जरदारी साहब मुलव्वस से बाद लोग कहते हैं, लेकिन छुपाने में तो वो मुलव्वस हैं। शहनशाह की जिन्होंने फिल्म देखी है, वो इशारा कर रहा है कि इसको कत्ल कर दो, उसके तहफ़्फ़ुज़ का बंदोबस्त एक जो है ना 6 महीने की तरबियत वाला SHO भी जानता था, आम लोग भी जानते थे कि गवाहों को बचाना चाहिए। उसको कत्ल होने दिया गया या कत्ल कराया गया। और सब सियासी कत्लों के बाद बस इस तरह की गुफ्तगू होती रहती है। होती क्या? ये शहनशाह वाली फिल्म देखी थी? जी जी, देखी थी, मैंने देखी है। वो भी देखी तो कोई बात नहीं, थोड़ा फुटेज मैंने देखी, थोड़ा सच बोल। लेकिन उस फुटेज के बारे में कुछ और लोगों का गुमान और है, और खालिद शहनशाह का अपना मौक़िफ़ भी कुछ और था, उस जो बाद में उसने तफ्तीश में, उससे तफ्तीश क्यों नहीं की? तफ्तीश तो उसके बाद का भी यार, वो उसके बाद कई महीने जिंदा रहा। जी, उसके बाद जब, ओ भाई, उसके बाद यहाँ से मैं 1 मिनट ठहरे, यहाँ से मैं गुजरा जी, एक आदमी खुदा न खास्ता मैक्लोड रोड से मैं गुजरा, ठीक उस जगह एक आदमी ठीक उस वक्त कत्ल हो गया जब मैं गुजरा था। मुझे तफ्तीश नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल। और मुझे ये मौका देंगे कि मैं भाग जाऊं या मैं भी कत्ल कर दिया जाऊं? यार ये कोई बात है यार। अच्छा हबीब साहब, मोहतरमा से आपकी कभी कोई मुलाकात? जी, मैं बिल्कुल, मेरी एक मुलाकात जो उनसे बड़ी यादगार, वैसे तो दूर दराज से देखना उन्हें तो एक अलग बात है बतौर जर्नलिस्ट। एक दफा मेरी सरगोदा में उनसे मुलाकात हुई। अच्छा। ये जब उनकी नवाज शरीफ साहब दूसरी बार यानी इख्तिदार में आ गए थे, और जब दूसरी बार इख्तिदार में आ गए थे तो उस वक्त वो अपोजिशन लीडर थी, ऑब्वियसली बड़ी थोड़ी सीटें थी, बड़ी 17 सीटें थी शायद। तो सरगोदा तशरीफ लाई, सरगोदा अपनी तंजीम के किसी काम में जो, और उस वक्त ठहरी ये जो मौजूदा है ना वहां के MP है, आजकल वो PMLN में शामिल है, उस वक्त वो पीपल्स पार्टी की तरफ में शामिल थे, तो उनके घर पे आई। तो मैं उन दिनों सरगोदा, मैं जर्नलिज्म शुरू कर रहा था, तो सरगोदा का एक अखबार था जिसमें कुछ नेशनल जर्नलिस्टों को, बशमूल मेरे, हम काम कहीं और करते थे, हमें इंगेज कर रखा था एक एजाज के तौर पे। तो उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की कि आप आए और आके इंटरव्यू करें। मैं समझा कि इनका इंटरव्यू का मामला तय हो चुका। जब मैं आया, मेरी मुलाकात हुई, तो मुझे मालूम हुआ कि इंटरव्यू का मामला तय नहीं हुआ, बल्कि अभी बात करनी। खैर, मैंने मोहतरमा से बात शुरू की। कहते इंटरव्यू किस बात पे करो? मैंने कहा जी मैं आपसे कालाबाग डैम पे बात करूंगा। अच्छा, थोड़ी मेरी ना तजर्बाकारी भी इसको कह ले या कुछ भी कह ले।
अच्छा उन्होंने इस बात पे वो हंस पड़ी, उनका कालाबाग डैम पे क्या बात करेंगे? मैंने कहा जी मैं मैंने बात शुरू हुई तो मैंने कहा मैं आपका इंटरव्यू नहीं करूंगा, आपसे बहस करूंगा। वो बहस सारी की सारी जो है वो नोट डाउन कर लेंगे और वो छाप देंगे। अच्छा ये बात उन्हें थोड़ी दिलचस्प लगी। एक तो मेरी जाहिर है मैं उम्र भी मेरी कम, एक बिल्कुल यंग और उनके मुकाबले में 20 years back। जी 20 years बैक। अच्छा तो मुझे कहने लगी कि अच्छा आप आए जरा। उन्होंने मुझे कहा तो आप अंदर बैठे और मेरे साथ एक और मेरे दोस्त भी थे। खैर हम दोनों वहां बैठे तो वहां बैठ के उन्होंने मुझसे जरा डिस्कशन शुरू कर दी। वो मेरे दोस्त भी इन्वॉल्व हो गए इस गुफ्तगू में और उन्होंने कोई हमें 4, 5, 6 मिनट उन्होंने गुफ्तगू की। अच्छा गुफ्तगू के बाद उन्होंने एक बड़ी अजीब बात की। उन्होंने मेरे खड़े हुए जब खुदा हाफिज कहने के लिए, अच्छा मुसलसल जो नाहिद खान थी ये इशारे कर रही थी हमें कि तुम जाओ और बड़ी सख्ती से ये कह रही थी। सख्त गिर। और बाद में बीच में भी 1-2 दफा इन्होंने इंटरप्ट किया। मोहतरमा ने उनकी तरफ कुछ नहीं कहा लेकिन मोहतरमा ने बात को कंटिन्यू किया गोया नजरअंदाज कर। खैर तो उन्होंने बात उठे तो मेरे कंधे पे उन्होंने कहा बेटे तुम ऐसा करो, एक तो ये कि तुम जर्नलिज्म सरगोदा में करते हो। मैंने कहा नहीं जी मैं कराची में शुरू किया है अभी। कहते गुड, तुम्हें वहीं बाहर किसी बड़े शहर में करना, सरगोदा में। मैं दूसरी के बात कहने लगी कि तुम ऐसा करो तुम कभी इस्लामाबाद आओ तो इस डिस्कशन वाला आइडिया मुझे तुम्हारा पसंद आया तो इसको कभी करते हैं। आइडिया तो ठीक था। अच्छा उसके बाद ये हुआ कि फिर पेच ऐसे पड़े कि मोहतरमा के खिलाफ केसेस दर केसेस है। तसाबुर रहमान साहब जिसके अंदर फिर आसिफ अली जरदारी साहब भी पकड़े गए। मोहतरमा को मुसलसल उन्होंने दबाने की कोशिश की। उस वक्त माहौल ही ऐसा था, आप उसको जो भी कह लें, बहुत बुरा था। बहरहाल उस माहौल में दबाते दबाते फिर मोहतरमा को अल्टीमेटली बाहर जाना पड़ा। तो ये दूसरा एक वाकया जो अच्छा वो दूसरा वाकया भी आपसे हबीब साहब हम सुनेंगे। एक ब्रेक ले लेते हैं यहाँ पे नाज़रीन और ब्रेक के बाद भी हम डिस्कशन का सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। अब हम बात करेंगे आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ की जो कि दौरे काबुल पर हैं और वहां पर उनके अफगान हुक्काम से मुलाकातें भी हुई हैं और अफगान तालिबान की जानिब से मुज़ाकरात शुरू करने पर इत्तफाक किया गया। ये खबरें भी सामने आ रही हैं। हारून साहब आपने कहा था पिछले हफ्ते के प्रोग्राम में कि आर्मी चीफ काबुल जाएंगे, कोई बड़ा ब्रेक थ्रू होने का इम्कान है? इम्कान तो है, इसके अलावा खबर मैं आपको देता हूँ। एक जैसे ट्रैक 2 डिप्लोमेसी इंडिया के साथ पाकिस्तान के डिप्लोमेसी शुरू हो गई अफगानिस्तान के साथ, उसका नाम रखा गया ट्रैक 1.5। अच्छा उसमें अपोजिशन समेत हुकूमत के कुछ अरकान असम्बली शामिल हैं, 2 रिटायर्ड जनरल शामिल हैं। ठीक है। उसके सरबराह हैं डॉक्टर शोएब सडल। अच्छा वो करजई से मिल गए हैं, अब्दुल्ला से मिल गए हैं। कल मैंने जाना था, मेरी फटीक था तो जा नहीं सका इस सिलसिले में कुछ मालूमात लेने के लिए किसी साहब से। तो वो जो पाकिस्तानी वफद के जिन अरकान से मेरी बात हुई है वो ये बताते हैं कि अब्दुल्ला से जब मिले तो उसका रवैया बहुत अच्छा था। अच्छा। इसका मतलब ये है कि अगर उसका अच्छा था तो सदर अशरफ गनी के तो उससे भी अच्छा होगा। अलबत्ता हामद करजई साहब भाई हस्ब मामूल भाई गुफ्तगू कर रहे थे जिस पर कोई तबसरा करने की जरूरत नहीं। वो ISI के लिए भी काम करते हैं, CI के लिए भी करते रहे, किसी के लिए भी करते रहे, इंडिया के साथ उनका रवाबत है। तो उससे मैंने जो थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मिली, कोई मौका नहीं मिला ज्यादा, तो उससे मुझे लगता है कि ब्रेक थ्रू की बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है। अच्छा। इसलिए कि अफगानिस्तान के मफाद में है और यूरोपीय यूनियन इन मुज़ाकरात को यूरोपीय यूनियन की हमायत हासिल है, अमेरिका की हासिल है, चीन की हासिल है, सारी दुनिया ये चाहती है। देखिए पाकिस्तान इसका मुतहम्मल ही नहीं हो सकता, उसमें बहुत से प्लेयर उलझे हुए हैं। मिसाल के तौर पे अब्दुल्ला को पैसे दिए ईरानियों ने और उसे शिकायत है कि कम दिए वरना मैं जीत ही जाता। ठीक है जी। हमारे रवायती तौर पे हम एक ही टोकरी में अंडे रखते रहे, सिर्फ पश्तून बेल्ट में हमने तवज्जो दी, उधर उनके साथ दूसरों के साथ रब्ता होना चाहिए। तो जितने भी फरीक हैं सही, हमें उसमें, हमारा तो मसला ये रहा कि हमने बहुत गलतियां की अफगानिस्तान में, उसमें इंडियंस ने बहुत इन्वेस्टमेंट की है। अच्छा भाई इस मुगालते में ना पड़े कि वो मोदी गया था तो ये गए हैं, ये दौरा बहुत पहले से तयशुदा है। बिल्कुल। और मुज़ाकरात की बहाली खुद अफगान ये समझते हैं उनके मफाद में है। बाद वक़्त हालात ऐसे होते हैं, वो मरी मुज़ाकरात हुए, मुल्ला उमर के मरने की खबर आ गई। एक मसला ये अफगान इंटेलिजेंस का मैंने पता किया कि क्या मसला था, उसने तनकीद की खुलेआम हबीब अकरम साहब और मुस्ताफी भी हो गया। देखिए KGB ने के साये में बनी है, इसका नाम था खाद, खिदमत इत्तलात दौलती, NDS है उसका नाम, और राग इसके साथ बहुत पुराने तल्लुकात हैं। इंडिया की पॉलिसी ये है कि पाकिस्तान को सैंडविच किया जाए,
وہاں اپنی پریزنس سے انڈینز نے بھی میرا جو اعلان خرچ کیا وہ تو کم ہے، لیکن میرا خیال ہے 10-12 بلین ڈالر وہ بھی خرچ کر چکے ہیں، ایرانی بھی اتنے کر چکے ہیں۔ اب ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ایک تو ہم سے وہ 8 گنا بڑا ملک ہے، دوسرا یہ ہماری ٹیکس کلیکشن 9% ہے، ان کی 16% ہے، ان کا صرف نیوی کا بجٹ ہمارے بجٹ سے بڑا ہے۔ اور ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جب تک اکانومی ٹھیک نہیں ہوتی ڈیفنس بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ یہ فاتر العقل سیاست دانوں کو سمجھ میں نہیں آ رہی، نہ دانشوروں کو سمجھ میں آ رہی ہے سٹیبلٹی کتنی ضروری ہے، امن کتنا ضروری ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں نا ماشاء اللہ لگ جائے سنبھال لیں، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ یعنی اور افراتفری پھیلے گی کچھ عرصے کے بعد، وقتی طور پہ سٹیبلٹی آتی ہے۔ یہ کچھ نہ کچھ منیمم کنسنسس ہوتا ہے جس میں ملک ترقی کرتے ہیں، امن چاہیے ہوتا ہے۔ اور انڈیا کی کوشش کیا ہے؟ اندر بدامنی پھیلا رکھے۔ وہ اجیت دوول نے اس کی فلم دیکھی ہے آپ نے، جو وہ کہتا ہے کہ طالبان کی حمایت کریں گے، فلاں کی کریں گے، فلاں اندر سے ڈی اسٹیبلائز کریں گے۔ اور اجیت دوول کی اہمیت کتنی ہے؟ ہمارا جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہے ان کا کمرہ اتنا سا ہے اور 26 آدمیوں کا سٹاف ہے، پہلے بھی یہی تھا، یہ نہیں کہ اب ایسا ہوا ہے۔ اجیت دوول کے کمرے کا ایک دروازہ انڈین پرائم منسٹر کے کمرے میں کھلتا ہے۔ اچھا۔ اور اس لیے وہ بڑا تنگ ہے کہ میں سگریٹ نہیں زیادہ پی سکتا، دھواں چلے جاتا۔ یہ وہ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کے ساری دنیا میں یہی، برطانیہ میں یہی ہے، امریکہ میں اس سے بھی زیادہ ہے، ہر ہفتے میٹنگ ہوتی ہے۔ ہمیں تو نہ قومی دفاع کے دیا بچوں، چل جنرل کو جانا چاہیے، وہاں جانا چاہیے وزیر خارجہ کو، وزیر خارجہ ہے کوئی نہیں، اور جو ایڈوائزر ہے اس کو یہاں نہیں آنے دیا تو افغانستان کیا بھیجیں گے؟ یہ فوج کا کام ہے۔ اس میں ایک روایت بھی تو شامل ہے نا، افغانستان کے ساتھ معاملات جو ہے وہ عام طور پہ فوج دیکھتی ہے، اس وجہ سے دیکھیں فوج سول کی کیپیسٹی کیوں نہ بڑھائی جائے؟ آپ تو میری بات ایسے کریں جیسے گزشتہ تاریخ میں نہ پاکستان میں کبھی مارشل لا رہا ہے نہ کبھی سول۔ اچھا، ایک غلطی اگر 100 برس سے ہو رہی ہے، بر صغیر میں کئی ہزار سال سے گندم کو 5-6 پانی دیے جاتے تھے، کوئی 10 سال پہلے پتہ چلا 2 پانی کافی ہوتے ہیں۔ جب بھی پتہ چل جائے غلطی کا تو ٹھیک کر لینا چاہیے۔ تو بھائی اب اگر اماں کھانا نہیں پکائے گی تو کیا بیٹے بھوکے رہے؟ ان میں سے کوئی پکائے گا نا، یہ بیٹی پکائے گی۔ اچھا حبیب صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے بریک تھرو ہو سکتا ہے؟ دیکھیے بریک تھرو اصل بات ہے کہ افغانستان نے جو کہا ہے، افغان حکومت نے، کہ جناب ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، یہ ان کا کوئی نیا موقف تو ہے نہیں، وہ ہمیشہ سے تیار رہے، ہمیشہ تیار نہیں تھے حضور۔ مری میں وہ کر چکے ہیں نا، مری میں مذاکرات کر چکے ہیں، اور مری میں فوراً حامد کرزئی بھی مذاکرات کے لیے مرے جاتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ مذاکرات کا اصل پرابلم ان کے ساتھ تو ہے ہی نہیں ہے، اصل تو ہے کہ کیا طالبان مذاکرات کرنا چاہتے ہیں یا نہیں ہے۔ دیکھیے میری معلومات یہ ہے کہ طالبان پرانے والے طالبان نہیں ہیں جن کا آغاز و انتہا جو تھا وہ پاکستان میں ہوتا تھا۔ مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت وہ دنیا کی کئی طاقتوں سے رابطے میں ہے، دنیا ان سے رابطے کر رہی ہے۔ وہ تو اپرچونٹی مذاکرات سے ہی پیدا ہوئی نا۔ تازہ ترین معلومات اگر امریکی ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، چینی ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، حتیٰ کہ انڈینز ہیں، بدقسمتی عرب ہیں، تو مذاکرات سے اپرچونٹی پیدا ہوئی نا۔ بدقسمتی یہ ہے کہ وہ ان کو ایک ایکول فریق کے طور پہ دیکھ رہے ہیں، جو روس کے جو افغانستان کے معاملات دیکھتے ہیں روس کی طرف سے، وہ داعش کے لیے معاملات طے کر رہے ہیں افغانستان کے ساتھ، تو آبویسلی کریں گے نا، وہ ایک فریق ہے طالبان کے ساتھ۔ فریق تو وہ ہے۔ بریک تھرو تو تب ہوگا نا جب طالبان مذاکرات کے لیے راضی ہوں گے۔ ٹھیک ہے، پروگرام کا وقت ناظرین ختم ہو، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے، اللہ نے کے بعد۔